سامعین، میں امام حسین علیہ السلام دا گداگر اپنے بادشاہ دی گداگری واسطے حاضر خدمت، ایڈا کریم تے بے مثال لاجپال لازوال با کمال ہے میرا حسین، جدی پاک جتی ہے رزق موجود ہے چھٹے تھے پہ ہو کوئی ہے مزاج سب طبیعت سنن کو کرے نہیں پی ہے ایسا ہوتا صحیح ہے تھوڑا جیا میں فضیلت پڑھنی ہے سائیاں جی ان چہرے کو ذرا سیٹنگ کہنا ہو یعنی معصوم کا فرمان ہے میرے ڈالے دے قصائد فضائل کا وقت آئے چہرہ ہست ہے یہ گزارش ہے دنیا میں عسکری کا عکاس بھیج دے لالے گزارش ہے پروردگار عالم میری نہیں ان سارے علی دنیا میں عسکری کا عکاس بھیج دے الحمد بھیج دی ہے تو وناس بھیج دے بولو تو صحیح
ہر آدمی کو آج ہی مولا دکھائی دے. لالے میں پڑھتا پیا قصیدہ پردے امام زمانہ کا پیا تو آپ یہ منگنا امام زمانہ بھی نیاز حسین رگڑے تھی کرو ہے امام زمانہ تو پین کے آیا بابا جی یہ دعا پڑھنی ہے انہوں کی تھکاوٹ لہانی ہے انہوں کو فریش کر دیں جی یہی اجازت بولو ریڈی ہو اوکے ہی قسم خدا مولا یہ سب دی سزا مولا ہی قسم خدا مولا ہی سب دی سزا مولا ہی قسم خدا مولا ہی سب دی سزا مولا ہی قسم خدا مولا ہی سب دی سزا مولا ہی قسم خدا مولا ہی سب دی سزا سہڑک تر علی دا جلدی جلدی
میں میں سمانا دی دعا مانگدے ہوئے او تلا گنگا دے ہو او تھانہ دے ہو او پورا ڈویئن موجود ہے میں ایڈی وڈی دعا پیا مانگنا ایڈی وڈی دعا توڑے واسطے توڑے واسطے توڑے واسطے توڑے واسطے چھوٹا دے ہو توڑے واسطے برامیاں دے ہو توڑے واسطے پیراں دے ہو توڑے واسطے میں سارے واسطے پیا نا میں مسکین کے ہوے ایسی رب دی کرم نوازی See you.
Nara! Hare!
ملے بنا میں دل کا زندگی دراز فرمانا، ملے گجلان اور ملے بھائی دل کا زندگی دراز فرمانا، ملے بھائی اندر شاہ سیف دل کا زندگی دراز فرمانا. دعا ہے مجلس میں پڑھ لیے، صرف 5 منٹ میں نہ اپنے بھائیوں کو منسا سا مسائل واسطے چیل اپنے مجلس سے انہیں بیویاں کا حکم ہے اور میری ماں بھیڑ گا میرے بھائی میں دعا کر تو یہ پڑھ چاہتا پاوے 5 منٹ پڑھ پاوے 4 منٹ پڑھ چیلنگ مجلے سے میں ذاکر نہیں ذاکر حسین دے بول آئے ذاکر حسین دے تر گئے ذاکر یہ ذاکر کی تھی امام حسین نے اللہ بھی اللہ کو بیگا میں چھڑے نہ روا رہے اے کیا میری ذاکری Oh,
لیے تے سجاد دے پہنچا تو پہلے او ہاتھ شملے دے آ گئی آ او میں تو کھوڑے